حکومت اسن نے جو ہے دوبارہ لاک ڈاؤن کا فیصلہ کیا ہے، ہم اس کو مسترد کرتے ہیں۔ ہماری کل میٹنگ ہوئی تھی کمیشن آفس میں جس میں منسٹر صاحبان موجود تھے، ان کو درخواست کی گئی تھی کہ ہمارے جائز مطالبات حل کریں گے، اور انہوں نے کہا تھا کہ اچھی خبر دیں گے ہم سی ایم او سے۔ یہ خبر ملی کہ لاک ڈاؤن ہو رہا ہے، ہم اس پہ اس کو مسترد کرتے ہیں۔ ہمارے جتنے بھی تاجر ہیں کراچی کے، وہ بڑے شدید اضطراب میں ہیں، تکلیف میں ہیں۔ ہم نے پہلے بھی درخواست کی سی ایم صاحب نے کہ کوئی بھی فیصلہ کریں تاجروں کے ذریعے بلا کے ان کا مشورہ کیا جائے۔ آپ نے کس کے ساتھ مشورہ کر کے جو یہ فیصلہ کیا؟ ہم مین اسٹیک ہولڈر کاروباری لوگ ہیں، سب انڈسٹریاں کھلی ہوئی ہیں، صرف کاروبار بند کرنے کی بات کرتے ہیں، یہ سراسر ناجائز ہے۔ جو آپ جو لاک ڈاؤن کی باتیں کر رہے ہیں، یہ اس کا حل نہیں ہے۔ پورا پاکستان جو ہے آپ سمجھ سکتے ہیں کرونا میں گھرا ہوا ہے، یہ کراچی نہیں۔ اب ہمیں ساتھ کام کرنا ہوگا، کرونا بھی اور کاروبار کو لے کے ساتھ کر کے۔ تو میں سی ایم صاحب سے درخواست کرتا ہوں اس پہ فوراً جو ہے اس کو روکا جائے اور ہم سے مشاورت کر کے فیصلہ کی جائے، ورنہ جو ہے اس سے اضطراب پھیلے گا اور جو لوگ جو ہیں پریشان ہوں گے اور جو ہے اس سے لوگوں کے ساتھ جو ہے مشکلات میں اضافہ ہوگا۔